بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم معزز دوستو بزرگو اللہ رب العزت کا احسان ہے اللہ کا انعام ہے اس کا کرم ہے کہ اس نے ہم سب کو رمضان المبارک کا یہ بابرکت مہینہ عطا فرمایا اللہ رب العزت ہم سب کو اس مبارک مہینے کی قدر کرنے کی توفیق عنایت فرمائے اور اس رمضان کو ہمارے لیے اور پوری دنیا میں بسنے والے انسانوں کے لیے ہدایت کا رحمت کا امن و امان کا اور سکون کا ذریعہ بنائے اللہ رب العزت نے ہمیں رمضان المبارک میں روزوں کا حکم دیا لیکن روزوں میں ہمیں روزوں کا ادب بھی کرنا چاہیے روزوں کا ادب یہ ہے کہ اس اپنے عمل کو خالص اللہ کے لیے رکھے اللہ سے ڈرتا ہوا رکھے ایک انسان اللہ کے لیے روزہ رکھتا ہے اور روزہ رکھنے میں وہ اگر چاہے تو کھا بھی سکتا ہے پی بھی سکتا ہے جیسے ایک انسان وضو کرنے کے لیے وضو خانے پر بیٹھتا ہے وضو کرتا ہے اور پانی لے کر کے منہ میں ڈالتا ہے کلی کرنے کے لیے اگر وہ چاہے تو آدھا پی بھی سکتا ہے اور آدھا باہر نکال سکتا ہے کوئی دیکھ نہیں رہا اس کو لیکن وہ یہ عمل نہیں کرتا کیوں کہ اللہ رب العزت دیکھ رہا ہے جس کے لیے اس نے روزہ رکھا ہے اب روزہ رکھنے کے بعد آدمی کو پیاس بھی لگتی ہے بھوک بھی لگتی ہے اب بہت سارے بھائیوں کو بہت سارے نوجوانوں کے کہتے ہوئے سنا کہ آج تو حالت خراب ہو گئی بہت پیاس لگ رہی تھی بہت بھوک لگ رہی تھی تو یہ ایسا لگ رہا ہے کہ انہوں نے روزہ نہیں رکھا بلکہ روزے کا ماتم کر رہے ہیں جب ایک انسان صبح سے شام تک روزہ رکھے گا بھوک بھی لگے گی پیاس بھی لگے گی تو اس میں ماتم کرنے کی کیا ضرورت ہے جتنی گرمی برداشت کرے گا اتنا ہی اجر اس کو زیادہ ہوگا اور جو لوگ رمضان کے مہینے میں کھلے عام کھاتے پیتے ہیں اور بازاروں میں چلتے پھرتے کھاتے ہیں رمضان کا جو ادب ہے جو قدر ہے وہ نہیں کرتے تو وہ اللہ رب العزت کے عذاب کے مستحق ہیں میں آپ کو ایک واقعہ بتاؤں کتابوں میں لکھا کہ ایک مجوسی تھا مجوسی کہتے ہیں آگ کے پوجنے والے کو جو آگ کی عبادت کرتا تھا آگ کی پوجا کرتا تھا رمضان کا مہینہ تھا اس کا ایک بچہ چھوٹا سا باہر راستے میں کچھ کھا رہا تھا تو اس مجوسی نے اپنے بیٹے کو بلایا اور کہا کہ یہ رمضان کا مہینہ ہے یہ مسلمانوں کا مہینہ ہے اور تو اس میں کھلے عام کھا رہا ہے اس نے اپنے بچے کو ڈانٹا کہ یہ ادب کرنے کا مہینہ ہے کہ یہ لوگ نہیں کھاتے تو ہم بھی نہیں کھائیں گے تو اللہ رب العزت نے اس کے اوپر اتنی رحمت فرمائی کہ اس کو اللہ رب العزت نے مرتے وقت اس کو کلمہ پڑھنے کی توفیق دے دی اور اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیا تو یہ ایسا مہینہ ہے کہ اس کے اندر جتنا بھی ادب کیا جائے بہت کم ہے انسان کو خوب ادب کرنا چاہیے اور جیسے میں نے قرآن کریم کی ایک آیت بھی پڑھی کہ اللہ فرماتے ہیں شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن کہ وہ مبارک مہینہ ہے جس میں ہم نے قرآن پاک کو نازل فرمایا ہے جتنی بھی آسمانی کتابیں ہیں اللہ رب العزت نے اس مہینے میں نازل فرمائی قرآن کریم کے بارے میں آتا ہے کہ قرآن پاک 27 رمضان کو اللہ رب العزت نے لوہے محفوظ سے آسمان دنیا پر نازل فرمایا اور پھر آسمان دنیا سے 23 سال کے اندر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پر جیسے ضرورت ہوتی تھی اتنا قرآن لے کر کے آپ حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجتے تھے تو اللہ نے ہمیں ایک عبادت بھی دی کہ ہم رمضان کی راتوں میں تراویح میں قرآن پاک کو صحیح طریقے سے پڑھیں اور سنیں اس لیے کہ حدیث پاک کے اندر آتا ہے قرآن پاک کو پڑھنا بھی ثواب ہے اور اس کو سننا بھی ثواب ہے اور قرآن پاک کا دیکھنا بھی ثواب ہے اور اس کو ہاتھ لگانا بھی ثواب ہے ہمارے کتنے مسلمان بھائی اور بہنیں ایسی ہیں پورا رمضان چلا جاتا ہے اور وہ
कुरान पाक का एक रुकू भी नहीं पढ़ पाते, एक पारा भी नहीं पढ़ पाते, जबकि हमारे बुज़ुर्गों में और हमारे बड़ों में ऐसा मामला था कि वो रमज़ानुल मुबारक में, हज़रत इमाम आज़म हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के बारे में आता है कि रमज़ानुल मुबारक में 63 मरतबा कुरान पाक मुकम्मल फरमाते थे। एक कुरान दिन में पढ़ते थे, एक रात में पढ़ते थे और 3 कुरान पाक तरावी की नमाज में मुकम्मल फरमाते थे। कितने ऐसे बंदे हैं जो रोज़ाना 10,000 मरतबा कलमा तैयबा पढ़ते हैं? तो ये वो लोग हैं जो रमज़ान में कदर करते हैं, रमज़ान की कदर समझते हैं और रमज़ान की अहमियत को समझते हैं और उसमें खूब मेहनत करके खूब अपने लिए आखिरत का अजर इकट्ठा करते हैं और खूब अजर कमाते हैं। जैसे आपने दुनिया में देखा होगा कि दुनिया वाले, कंपनी वाले साल में एक बार अपने माल की सेल लगा देते हैं। जब वो सेल लगती है तो बड़े कीमती कीमती माल सस्ते दामों में मिल जाते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी रहमत की, जन्नत की रमज़ान मुबारक में सेल लगा देते हैं कि तुम थोड़ा सा अमल करो और अजर बहुत ज़्यादा मिलेगा। तो ये एक नेकियां कमाने का सीज़न है, जैसे दुनिया वालों का सीज़न होता है। तो जब उसका सीज़न चलता है, काम चलता है, तो वो अपने सारे कामों को आगे पीछे कर लेता है। वो अपना खाना भी भूल जाता है, अपना आराम भी भूल जाता है, बीवी बच्चों के पास वक्त भी कम देता है, दोस्तों से मिलना भी कम कर देता है। क्यों? इसलिए कि उसको पता होता है मेरा सीज़न है, अगर ये हाथ से निकल गया तो फिर ये एक साल से पहले दोबारा वापस नहीं आएगा मेरे पास। तो वो जैसे सुबह को अपना लंच ले करके जाता है, वो शाम को वैसे ही वापस ले करके आ जाता है। मालूम क्या, बीवी मालूम करते अपने खाना नहीं खाया, कह नहीं मुझे वक्त ही नहीं मिला। तो ये नेकियां कमाने का सीज़न है। बिल्कुल इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बंदों को इस महीने में खूब अता फरमाते हैं।